ان الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا، جو لوگ ہماری آیات میں کجیاں پیدا کرتے ہیں، ٹیڑھ پڑتے ہیں، وہ ہم سے چھپے ہوئے نہیں ہیں. افمن یلقى فی النار، تو کیا بھلا وہ شخص کہ جو آگ میں جھونک دیا جائے، خیر ام من یاتی آمنا یوم القیامہ، یا وہ بہتر ہوگا یا وہ کہ جو قیامت کے دن آئے گا پورے امن میں. اے مرو ما سے تم، اور ان سے کہا جائے گا کیے جاؤ جو تم کرنا چاہتے ہو، یعنی جو انہوں نے کہا تھا کہ اے نبی جو آپ کو کرنا ہے کر دیجئے، ہم بھی اپنا سا زور لگائیں گے، آپ کی دعوت کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے، یہ اس کا جواب ہے. اے ملو ما شے، تم کرو جو کچھ تمہیں کرنا ہے، انہو بما تعملون بصیر، جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے.